अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद शरीफ के हवाले से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वो वजीफ़ा बताया है जो मुसीबत ज़दा हैं या परेशान हैं कि अगर वो ये वजीफ़ा करें तो उनकी परेशानी या मुसीबत जो है वो ख़त्म हो जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसे कोई मुसीबत पेश आए उसे कसरत से मुझ पर दरूद पढ़ना चाहिए, क्योंकि मुझ पर दरूद पढ़ना मुसीबतों और बलाओं को टालने वाला है। दुखों ने तुमको जो घेरा हो तो दरूद पढ़ो, जो हाज़िरी की तमन्ना हो तो दरूद पढ़ो। आज के दौर में हर दूसरा शख्स किसी न किसी परेशानी, मुसीबत या तकलीफ़ में मुब्तला है और हर कोई उसका हल ढूंढना चाहता है। तो फिर आज से उठते बैठते हर काम करते हुए बस दुरूद शरीफ का विर्द रखें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उस तरीके से उस ज़रिए से आपके मसाइल हल करेगा या परेशानी दूर होगी कि आपने जैसा कभी सोचा भी नहीं होगा। दुरूद इतनी बड़ी नेमत है कि ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के वाले के पास ले जाता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आज सीरत के जिस पहलू के बारे में मैं आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करूंगी, उस सीरत के पहलू के बारे में हम मोस्टली बहुत कम पढ़ते हैं और उसके बारे में बात करते हैं, क्योंकि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का एक एक पहलू इतना शानदार है और इतना कुछ सीखने को मिलता है कि आपके हर सीरत के पहलू पे बुक्स लिखी गई हैं। उलमाए कराम हर अपने खुतबे में आपकी सीरत को बहुत अच्छे तरीके से बयान करते हैं, लेकिन ये पहलू आपके साथ डिस्कस करने का मेरा मकसद ये है कि हम आपके इस पहलू से भी हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। और सबसे बड़ी बात कि सब्र, और ये हमें सीखने को मिलता है या कि हमारे तक ये इस्लाम पहुंचा कैसे है और किन किन दुख और तकालीफ को हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुज़रना पड़ा और तब ये दीन हमारे तक पहुंचा है। आप महबूबे रब्बिल आलमीन हैं और आपका मुकाम बहुत बड़ा है, लेकिन उसके बावजूद मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबाए किराम को इस्लाम फैलाने में बहुत तकालीफ का सामना करना पड़ा। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाजिल हुई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छुपकर चंद सहाबाए किराम को इस्लाम की दावत दी। दारे अरकम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाए किराम के साथ बैठते और उन्हें इस्लाम की तालीम देते, दीन की बातें बताते, नेकी की दावत देते। और फिर जब ऐलान नबूवत को 4 साल गुजर गए और चौथा साल शुरू हुआ तो कुरान पाक की आयत नाजिल हुई जो सूरह हिजर में है, फस्दा बिमा तुमर, यानी एलानिया कह दो जिस बात का तुम्हें हुक्म है। अब हुक्म हो गया कि आप अल एलानिया इस्लाम की दावत दें। बस एलानिया दावत देना शुरू ही की थी कि जो अपने थे, मोहब्बत करने वाले थे, सादिक और अमीन कहने वाले थे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार की गोया गवाहियाँ दिया करते थे, वो सब दुश्मन हो गए। ऐसा लगता था कि जैसे पूरा अरब मुखालफत पर उसने कमर बस्ता हो गया है। उन्हें किसी तरह चैन नहीं आता था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस किस तरीके से आज़ादी पहुँचाई जाए। शहीद इसलिए नहीं करते थे क्योंकि उन्हें ये खौफ था कि बनु हाशिम एक बहुत बड़ा कबीला है और उनसे लड़ाई छिड़ जाएगी। शहीद तो ना कर सकते मगर सताना शुरू किया, तकालीफ देना शुरू की। आज सुनते हैं तो अकल हैरान रह जाती है और रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि हमारे आका करीम को किन किन तकालीफ से का सामना करना पड़ा। आंखों में आंसू आ जाते हैं कि अल्लाह के हबीब को इतना सताया गया। सबसे पहले ये मशहूर किया गया कि ये सितारों का इल्म बताते हैं, साहिर हैं, जादू करते हैं, शायर हैं, मजनून हैं। माज़अल्लाह वो ये प्रोपेगेंडा करते थे कि ये एक नॉर्मल इंसान नहीं है। फिर इससे भी उनका दिल ना भरता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गुजरते तो आपके पीछे शरारती लड़कों को लगा देते। वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे चलते और उन्हें बुरा भला कहते, आप पर आवाज़ें कसते, माज़अल्लाह गालियाँ देते, शोर मचा कर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर फेंकते। कुफारे मक्का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में कांटे बिछाते, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक पर निजासत डाल देते
کبھی آپ آقا کریم الصلاۃ والسلام کو دھکا دیتے، کبھی آپ کی نازک گردن میں چادر ڈال کر گلا گھونڈنے کی کوشش کرتے۔ آج ہم اگر کوئی نیکی کرتے ہیں اور بدلے میں کوئی برا کرے یا ہمیں اس کے بدلے میں کوئی تکلیف پہنچائے تو ہم وہ فوراً نیکی کا کام چھوڑ دیتے ہیں۔ تو آقا کریم کے سیرت کے اس پہلو سے کو اگر دیکھیں تو ہمیں کیا سیکھنے کو مل رہا ہے کہ انہوں نے کتنی تکالیف دیکھی، کفار نے انہیں کس کس طریقے سے ایذا پہنچائیں، لیکن انہوں نے اپنی نیکی کا کام کرنا نہیں چھوڑا، انہوں نے دین کی تبلیغ کرنی نہیں چھوڑی۔ اور جس نبی کا ہم نے کلمہ پڑھا ہے انہوں نے دین کیسے پھیلایا۔ ایک مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حرم کعبہ میں نماز پڑھ رہے تھے کہ ایک دم سنگ دل کافر عقبہ بن ابو معیط نے آپ کے گلے میں چادر کا پھندا ڈال کر اس زور سے کھینچا کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں قریب ہی تھے، دوڑتے ہوئے آئے اور کہا کہ تم ایسے آدمی کو قتل کرتے ہو جو یہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے۔ کسی طرح نبی پاک الصلاۃ والسلام کو آپ نے ان سے چھڑایا، سب کو دھکے دیے اور اس دھکم پیل میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بہت زخمی ہوئے، انہیں بھی ان لوگوں نے بہت مارا۔ جب یہ کافر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات دیکھتے کہ کیسے آپ نے چاند کے 2 ٹکڑے کیے تھے، سورج کو پلٹا دیا تھا، کنکریوں کو کلمہ پڑھانے والے آقا کو دیکھتے تو ایمان نہ لاتے، بلکہ یہ کہتے کہ یہ جادوگر ہے۔ ان کے دلوں پر ایسی مہر لگی تھی کہ وہ انہیں سب کچھ دیکھتے، جانتے بوجھتے ہوئے بھی وہ غافل تھے۔ اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پاک کی تلاوت کرتے، جن پر قرآن پاک نازل ہوا تھا، وہ خبیث لوگ قرآن لانے والے جبرائیل علیہ السلام، قرآن بھیجنے والے اللہ تعالیٰ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ان سب کے لیے بہت برے کلمات کہتے، گلی کوچوں میں پہرا بٹھا دیتے کہ کوئی قرآن کی آواز نہ سن سکے۔ جب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پاک کی تلاوت کرتے تھے تو وہ تالیاں بجانا شروع کر دیتے، سیٹیاں بجاتے، اتنا شور کرتے کہ کسی کے کانوں تک قرآن پاک کی تلاوت کی آواز نہ پہنچ سکے۔ اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کفار کی محافل میں جاتے اور جا کے قرآن سنانا شروع کرتے تو آپ کا چچا ابو لہب پیچھے سے آوازیں لگاتا، لوگوں میرا بھتیجا جھوٹا ہے، کوئی بات نہ سننا۔ کیسی آپ کے دل کو اس وقت تکلیف پہنچتی ہوگی جب آپ پر اتنے آپ کو ستایا جا رہا ہوتا ہوگا، لیکن وہ آقا کریم خاموش رہتے، مگر وہ منبعِ علم و حکم خاموش رہتا تھا، صبر کرتا تھا، انہیں دعائیں دیتا تھا۔ سلام اس پر جس نے خون کے پیاسوں کو قبائیں دیں، سلام اس پر جس نے گالیاں سن کر دعائیں دیں۔ ایک مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ذوالمجاز کے بازار میں دعوت اسلام کے لیے تشریف لے گئے، لوگوں کو کلمہ حق کی دعوت دی تو ابو جہل آپ پر دھول اڑاتا جاتا اور کہتا، اے لوگو اس کے فریب میں نہ آنا، یہ چاہتا ہے کہ تم ہمارے خداؤں کی عبادت چھوڑ دو۔ ایک بار میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم حرم کعبہ میں نماز پڑھ رہے تھے، یہ بخاری شریف کی حدیث ہے اور یہ اس کا خلاصہ ہے۔ ابو جہل نے اناؤنس کروایا کہ ہے کوئی جو آل فلاں کے جو ذبح کردہ اونٹ ہے اس کی اوجڑی لا کر ان کے سجدے میں یا ان کے کھاندے پر رکھ دے۔ اللہ اللہ، عقبہ بن معیط نے لا کر رکھ دی، کافی طویل سجدہ ہو گیا۔ کسی نے بی بی فاطمہ خاتون جنت کو بتایا کہ جلدی چلو۔ حرم کعبہ میں کسی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ پر اوجڑی رکھ دی ہے۔ ان دنوں بی بی فاطمہ بہت چھوٹی سی تھیں، روتے روتے ان کفار کو برا بلا کہا اور اوجڑی ہٹائی۔ پیارے آقا سجدے سے کھڑے ہوئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر کو بہت دکھ ہوا۔ پھر میرے آقا کریم نے 3 مرتبہ اللہ کے حضور دعا کی، اے اللہ تو قریش کو اپنی گرفت میں لے لے۔ پھر وہ جو بڑے بڑے کافر تھے جنہوں نے آپ کو بہت تنگ کیا، آپ نے ہاتھ اٹھا کر اپنے رب کے حضور ان کے لیے بددعا کی، اور یہی آپ کی بددعا کی وجہ سے ہی جنگ بدر میں ایسا ہوا کہ وہ تمام کافر مارے گئے، کسی کا سر کٹا پڑا تھا اور کسی کے جسم کے اعضاء کٹے پڑے تھے اور وہ سب ہلاک ہو گئے۔ یہ ظلم تمام مسلمانوں کو اور صحابہ کرام پر بھی کیے گئے، لیکن ان کا ایک چھوٹا بچہ بھی ان کے کہے میں نہ آیا اور دین حق پر سب قائم رہے۔ وہ نبی کے دیوانے تھے، ان کی زبان پر
ایک ہی لفظ ہوتا احد احد، یعنی اللہ ایک ہے۔ ہمیں کتنی آسانی سے ایمان مل گیا ہے، لیکن اس ایمان کو ہم تک پہنچانے کے لیے کتنی قربانیاں دی گئی ہیں۔ آج ہم جب پیدا ہوتے ہیں تو پہلی آواز اللہ اکبر ہمارے کانوں میں آتی ہے۔ اگر سیرت کی کتابیں پڑھیں تو ہمیں ان قربانیوں کا پتہ چلتا ہے۔ یہ سب بتانے کا مقصد یہ تھا کہ ہم اللہ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے کہ ہم مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں اور ہمیں ایمان کی دولت ملی ہے۔ اب ہمارے پہ ہے کہ ہم ان قربانیوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے دل و جان سے اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنے کی کوشش کریں اور نبی پاک سے صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی بھرپور محبت کا اظہار کریں۔ اور ان کی سیرت، اور وہ اظہار ہم کیسے کر سکتے ہیں کہ ہم ان کی سیرت پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے، آمین ثم